बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिग़फिर वरहम वअन्ता खैरुर राहिमीन। अस्सलाम वालेकुम सामीन किराम, मैं मुनसिफ अली और आप मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैर व आफियत के साथ होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहलिहाना समेत खुश और महफूज होंगे। सामीन किराम, लास्ट नाइट लेट नाइट जंगी बुनियादों पे खुसूसी अदालत ने सैफर केस का जो ट्रायल किया, जो जंगी बुनियादों पे कार्रवाई की, इसको मद्देनजर रखते हुए पीटीआई की लीगल टीम हाई कोर्ट के साथ उसने रुजू कर दी। पहले तो वो अदालत में, अडियाला जेल के हुसूसी अदालत में देर नाइट तक वहाँ रहे और उसके बाद फिर आके और कागजाई कार्रवाई प्रिपरेशन तैयार करके और अगले दिन हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी कि जंगी बुनियादों पे अपील की सुनवाई होगी। किसी हद तक वो कामयाब भी हुए थे। वहाँ सुनवाई के लिए दरखास्त भी दायर की गई थी, नंबर भी लग गई थी और सुनवाई भी होनी थी, लेकिन एंड टाइम पे खुसूसी अदालत ट्रायल कोर्ट के जज जुल्करनैन साहब ने उससे पहले यानी लेट नाइट कार्रवाई के बाद 7 से 8 घंटों बाद फिर सुबह सवेरे अदालत लग गई और उनको पता ही था कि हाई कोर्ट की तरफ से या स्टे आ जाएगी या कुछ इस तरह हो जाएगी। तो उसने इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को साइपर केस में 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई। उसी दौरान इमरान खान साहब के बेने भी, शाह महमूद कुरैशी के फैमिली भी और कुछ उकला भी वहाँ मौजूद थे। सामीन किराम, 242 की बयान एक रस्मी तौर पे एक बयान रिकॉर्ड किया जाता है। इमरान खान साहब ने बयान रिकॉर्ड किया। बयान में उसने बताया कि साइपर केस मेरे ऑफिस में मौजूद था, लेकिन ये सिक्योरिटी सेक्रेटरी का और प्रिंसिपल सेक्रेटरी का और सेक्रेटरी मिलिट्री का, ये उनका ड्यूटी होती है कि वो इन चीज़ों का हिफाजत करे, क्योंकि उसने मिलिट्री सेक्रेटरी से कहा था कि साइपर ढूंढ के निकाले और शायद इसी वजह से मैं उससे पहली दफ़ा नाराज़ भी हुआ था। लेकिन उसको मैंने इंक्वायरी के लिए कहा और इंक्वायरी पे उसने कहा कि उनके कोई क्लू सामने नहीं आया कि साइपर किस वजह से चोरी हुआ और किसने चोरी किया। अगरचे इमरान खान साहब ने अपने मातहत एक ऑफिसर का नाम और उसका ओहदा और ये भी बताया कि किसके लिए चोरी किया गया है और किस वजह से चोरी किया गया है, ये सब कुछ अदालत में इमरान खान साहब ने बता दिया। लेकिन फिर भी अबू हसनात जुल्करनैन साहब ने इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को इसी दौरान फिर इमरान खान साहब को मुखातिब करते हुए बताया कि मेरी तरफ देखे, मुझे ये बता दे कि खान साहब साइपर कहाँ हैं। जबकि इमरान खान साहब ने उनको बताया कि मैंने आपको अपने बयान में बता दिया कि साइपर मेरे ऑफिस से चोरी की गई है, जबकि साइपर का रखवाली मेरी ड्यूटी नहीं थी, वो मिलिट्री सेक्रेटरी का और प्रिंसिपल सेक्रेटरी की ड्यूटी थी, जो वज़ीर आज़म हाउस को और वज़ीर आज़म हाउस के सारे मामलात को वो खुद देखते हैं। इस पे अबू हसनात जुल्करनैन साहब ने दोनों को मुखातिब करते हुए ये बताया कि मैं आप दोनों को 10 साल कैद बामुशक्कत सज़ा सुनाता हूँ। जिस पे शाह महमूद कुरैशी साहब ने, कुछ उकला और कुछ बंदे ये कह रहे कि उसने एहतजाज भी रिकॉर्ड किया और उसने कहा कि मेरे बयान के बगैर, 242 के बयान लेने के बगैर फैसला किस तरह सुनाया जाता है। जबकि अबू हसनात जुल्करनैन साहब फैसला सुनाने के बाद अपने सीट से उठ के चले गए और दूसरी तरफ इमरान खान साहब बकौल कुछ जर्नलिस्ट और कुछ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ये कोट कर रहे कि देर तक बैठे रहे और मुस्कुराते रहे कि ये क्या मजाक हो रहा है, और वाकई मजाक हो रहा है। जबकि दूसरी तरफ उसकी लीगल टीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में
ایک پٹیشن دائر کی تھی، لیکن اب وہ پٹیشن جو دائر کی تھی وہ اب بے معنی ہو گئی ہے، کیونکہ وہ صرف اس جلد بازی میں پیسہ نہ سنایا گیا کہ ایسا نہ ہو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی فیصلہ آ جائے یا اسٹے آرڈر آ جائے۔ جبکہ میں آپ لوگ کو یہ بتا دوں کہ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو اس چیز کو سمجھتے، خاص طور پہ جو وکلائے، جو قانون دان ہے یا جو جرنلسٹ ہے، وہ کہہ رہے کہ یہ سائپر کیس کا یہ جو فیصلہ ہے یہ بھی توشہ خانہ کی طرح یہ بھی معطل ہو جائے گی اور یہ سزا بھی ریورس ہو جائے گی، لیکن اس میں دیر لگے گی، اس میں مہینہ ڈیڑھ مہینہ لگ سکتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف کچھ لوگ کہہ رہے کہ کیا عارف علوی صاحب صدر پاکستان کیا عمران خان صاحب کی سزا معطل کر سکتے؟ ہاں بالکل، ان کے پاس اختیار ہے، وہ کسی بھی ادارے کا، کسی بھی عدالت کا سزا معطل کر سکتا ہے، لیکن اب بدقسمتی یہی ہے کہ وہ نہ تو عمران خان صاحب یہی کہے گا کہ عارف علوی صاحب اس میں مداخلت کرے یا ان کے لیگل ٹیم، کیونکہ بعد میں یہ ایک دامن پہ لگ جائے گا کہ بے شک آپ گلٹی تھے، آپ قصوروار تھے، تو اس لیے آپ کی سزا معاف کی گئی ہے۔ جبکہ یہ اس صورت میں بھی ہوتا ہے جب آپ کو اعلیٰ عدلیہ سے، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ سے ریلیف نہ ملے، تو اس کے بعد پھر بندہ صدور کو اور صدر صاحب کو معافی کی درخواست کی جاتی ہے اور وہ اس پہ عمل درآمد کر لیتا ہے۔ لیکن اب تو بات یہی ہے کہ یہ ہائی کورٹ میں تس نس ہو جائے گا اور یہ ہائی کورٹ میں اس کی سزا زائل ہو جائے گی، لیکن تھوڑا سا ٹائم لے گی۔ میں بھی ہو سکتے کہ ہائی کورٹ اس کو برقرار رکھے، لیکن سپریم کورٹ میں پھر بہت سی چیزوں سے پردہ اٹھے گا، بہت سی چیزیں سامنے آئے گی، بہت سی چیزیں پرکھ کی جائے گی۔ جبکہ دوسری طرف عمران خان صاحب نے اپنے ٹویٹر، جو ان کا ہینڈلر اس کو کر رہے، اس نے اس پہ یہی کہا کہ عوام کو اس نے اپیل کی ہے کہ آپ لوگ پرامن رہیں۔ ان لوگوں نے 9 مئی میں جو حاصل کرنا تھا اس کے برعکس اس نے یہ فیصلہ سنایا اور یہ کوشش کر رہے کہ لوگ کو انتشار اور لوگوں کو اشتغال دلایا جائے اور کوئی ایسی حرکت کی جائے تاکہ ہمارا جو ادھورا خواب ہے وہ پورا ہو جائے، لیکن آپ لوگ پرامن رہے، آپ لوگ بالکل خاموش رہے اور آپ لوگ سنڈے کو پرامن احتجاج کے لیے نکلا کرے۔ اور آپ لوگوں نے 8 فروری کو سب نے گھروں سے باہر نکلنا ہے، یہ نہیں کہنا کہ مجھے سزا ہو گئی ہے تو آپ لوگ گھر میں بیٹھیں گے، نہیں، آپ لوگوں نے گھروں سے باہر نکلنا ہے اور 8 فروری کو آپ لوگوں نے ووٹ کاسٹ کرنے، جو آپ لوگوں کے لیے جو قید و بند میں زندگی اور آپ لوگ کے لیڈر قید و بند کی زندگی گزار رہے، صرف اور صرف آپ لوگ کے ووٹوں کی وجہ سے ان کو انصاف ملے گی۔ جبکہ عمران خان صاحب نے بھی اپنے بیان میں، ابو حسنات صاحب اور بہت سے لوگوں نے کہا تھا کہ اگر یہ سائے پر ہوا تو ہم سیاست چھوڑ دیں گے، اگر یہ سائے پر ہوا تو ہم صحافت چھوڑ دیں گے۔ تو اب تو بے شک ان کو عمران خان صاحب کے ساتھ بوس ہے، ان کو عمران خان صاحب سے اختلاف ہے یا نفرت ہے، لیکن کم از کم بقول ایک انسان ان کو اپنے الفاظ کا لاب رکھتے ہوئے ان کو سیاست یا صحافت تو چھوڑنی پڑے گی، کیونکہ وہ ہے کہ وہ سائپر پہ عمران خان صاحب کو سزا سنائی گئی۔ تو سامعین کرام، یہی کچھ تازہ ترین صورتحال تھے، لیکن 8 فروری پہ بہت سے چیزیں، بہت سے لوگ سامنے آئیں گے۔ اگر ان کے ذہن میں یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو سزا سنائی گئی ہے تو لوگ گھروں میں بیٹھ جائیں گے، میں بھی ہو سکتے ہے کہ یہ ان کے برعکس چلا جائے، کیونکہ لوگوں میں مزید انتشار آ جائے گی، لوگوں میں مزید غصہ آ جائیں گے اور لوگ ہو سکتے ہیں کہ پولنگ سٹیشن کے باہر رات گزار لیں اگلے دن کے لیے۔ لیکن سامعین کرام، سب نے ملک وطن کے خاطر اٹھنا ہے، نکلنا ہے اور اپنے پارٹی کو اور اپنے منشور کو ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ باقی ہر بندے کا اپنا سوچ ہے، اپنا ہے، خواہ کسی کا کوئی بھی پارٹی ہو، اگر سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کو سدھار سکتا ہے
تو سب سے پہلے ملک ہے اور اس کے بعد عمر بکر اور زید ہے۔ تو سامعین کرام، ووٹ کاسٹ کرنا ہے، صحیح معنوں میں کاسٹ کرنا ہے اور ہر صورت پہ کاسٹ کرنا ہے۔ اللہ کرے کہ ہمارے ملک وطن میں جو انتشار اور جو بدامنی پیدا کر رہے، اللہ ان کو نصب و نابود کرے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔